حضرت خالد بن ولید سے پوچھا گیا، خالد بن ولید مزار جہاد کو چھوڑ کر، تلواریں چل رہی ہیں، کمانڈر ہو تم، کمانڈ کو چھوڑ کر گھوڑے سے اتر کر میدان جہاد میں مٹی میں کیا ٹٹولنے لگ گئے تھے؟ کوئی ایسا بھی کمانڈر ہوتا ہے کہ کمانڈ چھوڑ دے، مسلمانوں کو بے آسرا چھوڑ دے اور زمین کے اوپر میدان جہاد میں گھوڑے سے اتر کر کمانڈ چھوڑ کر زمین پہ ڈھونڈنے لگ جائے؟ بھلا ایسا کیا معاجرہ تھا؟ خالد بن ولید تم نے ایسا کیوں کیا میدان جہاد کے اندر؟ آپ فرمانے لگے، میرا خود، میری ٹوپی جو میں نے پہنی ہوئی تھی وہ گر گئی تھی، میں اسے ڈھونڈ رہا تھا۔ لوگوں نے کہا یہ بھی عجیب معاملہ ہے، اگر ٹوپی گر گئی ہے، خود گر گیا ہے، اسے بعد میں ڈھونڈا جا سکتا تھا، بعد میں اٹھایا جا سکتا تھا، لیکن جنگ کی کمان چھوڑ دینا، تلواروں کی جھنکار کے اندر، دیزوں کی برسات کے اندر، خالد تم نے گھوڑے کی پیٹ کو چھوڑ کر زمین پہ تراش کیا، ہماری عقل کو نہیں سمجھ آتا یہ کیوں کیا ہے؟ حضرت خالد بن ولید فرمانے لگے، خدا کی قسم تم سمجھتے ہو کمانڈ خالد کر رہا ہے، تم یہ سمجھتے ہو جرت خالد کے اندر ہے، تم یہ سمجھتے ہو کہ طاقت خالد کے پاس ہے، عزت خالد کو عطا کی ہے، خدا کی قسم ایسا ہرگز نہیں ہے۔ میں نے جو خود پہنے رکھا ہے، میں نے نبی ملاحم کے زلف امبر بار کے کچھ بالے مبارک اپنی ٹوپی میں سی رکھے ہیں، اور مجھے یقین ہے جب تک یہ میرے سر پہ رہے گی میرا سر بلند رہے گا، مجھے اپنی شجاعت پر بھروسہ نہیں ہے، مجھے رسول پاک کی زلفوں کی نسبت پر بھروسہ ہے، مجھے ناز ہے اور مان ہے سرکار کے ان مقدس بالوں کے اوپر کہ جب تک یہ میرے سر پر ہیں اللہ تعالیٰ ان کی لاج رکھتے ہوئے، ان کی عزت رکھتے ہوئے مجھے کبھی ذلیل و رسوا ہونے نہیں دے گا، اور اس کے سبتے مسلمانوں کو پسپا ہونے نہیں دے گا۔ لہذا تلوار لگنے سے وہ خود زمین پر گرا، تو میں نے کہا فتح نبی کے اس تقدس کے سبتے ہے، میں اپنی کمان چھوڑ دوں، سب چھوڑ دوں، نبی کے بالوں کی حرمت کو زمین پر آنے نہیں دے سکتا، اس لیے میں نے وہ خود اٹھایا، دوبارہ سر پہ رکھا، اس کے صدقے اللہ ایمان والوں کو عزت عطا فرماتا ہے۔